وہ سلام کا جو جواب دینا یہ حق میں سے ہے، مسلمان کے حق میں سے. ایک مسلمان دوسرے مسلمان کے جو حق ہم کو بتائیں، پانچ ایک روایت میں آتے، ایک میں چھ حق آتے، تو وہ حق بتائیں، تو اس حق کے اندر سے ایک سلام بھی ہے. تو حق اسے کہا جائے گا کہ جس کو دینا پڑے گا. اگر کوئی اگر کسی کا جواب نہیں دیتا سلام کا، تو یہ کیا ہو گیا؟ حق مارنا ہوا. اور حق مارنا تو روزے قیامت پوچھ کا سبب ہے. اور لوگوں جو حق مارتا ہے تو حق اللہ نہیں دلائے گا. اللہ اپنی جو عبادت کی کچھ چیزیں خامیاں غلطیاں ہیں وہ معاف کر سکتا ہے، لیکن دوسروں کے حق کوئی مار جائے تو اللہ پھر وہ اس کو وہیں چکانا پڑے گا. تو یہ حق مارنے جیسا اگر کسی کا کوئی سلام نہیں دے گا، یا پھر اللہ نے کہا کہ یا تو کوئی سلام کرے تو ویسا کا ویسے ہی لوٹا دو، یا اس سے بہترین طریقے سے اس کو لوٹاؤ، تو اچھے طریقے سے جواب دو. اس کے تعلق سے فرمایا سورہ نساء سن نمبر 4 آیت نمبر 86 کہ جب تمہیں سلام کا تحفہ دیا جائے تو تم اس سے اچھی طریقے سے لوٹاؤ، اور یا پھر اتنا ہی اس کو واپس کر دو. تو یا تو تم ویسا ہی لوٹا دو جیسا اس نے کیا، سلام کیا تو آپ بھی وعلیکم السلام، انہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ تو آپ اس سے بہترین لوٹانا تو پورا سلام آپ کریں، تو یا پھر ویسا کا ویسے ہی اس کو لوٹا دو. اور اللہ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح بخاری کی روایت ہے حدیث نمبر 1240 کہ مسلمان پر پانچ حق ہے، مسلمان کے اوپر مسلمان پر پانچ حق ہے. اس میں سب سے پہلا حق سلام کا جواب دینا ہے.